صدر آزاد کشمیر سردار مسعود خان نے سیلاب سے متاثرہ وادی نیلم کے علاقے لیسوا کا دورہ کیا. ضلعی انتظامیہ اور آرمی حکام نے جانی و مالی نقصانات پر بریفنگ دی. اس موقع پر صدر آزاد کشمیر نے کہا کہ متاثرین کی امداد اور بحالی کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں. متاثرین کی مکمل آبادکاری تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. صدر آزاد کشمیر نے یہ بھی ہدایات جاری کی کہ متاثرین کو خوراک، رہائش اور پینے کے صاف پانی کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں. حکومتی اداروں، پاک فوج اور انتظامیہ نے متاثرین کو امداد فراہم کرنے کے لیے مثالی کردار ادا کیا. قدرتی آفات سے مؤثر انداز میں نمٹنے کے لیے حکومت ایک جامع پالیسی بنا رہی ہے.